الجلال وبركاته بہت ہی جلد مومنوں کے لیے سب سے بڑی عید عید غدیر آ رہی ہے علمدار گروپ مہوا نے اس خاص موقع پر عید غدیر کی مناسبت سے ایک کوئز پیپر کا انتظام کیا ہے جو مہوا کے سبھی مومن و مومنات کے لیے ہے بہت ہی جلد ہمارے اس چینل پر ایک ویڈیو کلپ اپلوڈ کریں گے جس میں سے 12 سوال بنائے گئے ہیں آپ سب ناظرین کو ان سوالوں کے جواب ہماری اس ویڈیو کلپ سے مل جائیں گے اس کوئز کے پیپر سبھی ناظرین کو میسج اور ڈسکرپشن میں دیے گئے ایڈریس پر سے مل جائیں گے آپ ہماری چینل کے ساتھ جڑے رہے کیونکہ ہم جلد ہی وہ ویڈیو کلپ اپلوڈ کریں گے جس میں سے کوئز پیپر نکالا گیا ہے انشاءاللہ برادران کے لیے 19 اگست سوموار کو سائنس ہال میں ہونے والے جشن غدیر و مباہلہ میں اس کوئز کے ونر کا اعلان ہوگا جن کے سبھی جوابات صحیح ہوں گے ان سب میں سے لکی ڈرا کیا جائے گا اور جس کا نام آئے گا اسے ایک تحفے سے نوازا جائے گا اور قارئین کے لیے تحفہ 19 اگست کو شام میں سائنس ہال میں ہونے والے جشن میں دیا جائے گا تو آپ سبھی سے گزارش ہے کہ اس کوئز میں حصہ لیں اور ثواب دارین حاصل کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ